अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हमारा सेकेंड ईयर हिस्ट्री का टॉपिक है कि मंगोलों के बगदाद पर हमले के बाद हालात क्या रहे। तो उसमें पहले नंबर पर तो आता है कि मंगोलों ने जब बगदाद पर अटैक किया तो उस वक़्त इब्न अलकमी ने, आप लोगों को याद होगा पहले नंबर पर मैंने इसका नाम बताया था कि ये बनु अब्बास का उस वक़्त का वज़ीर था। तो उसने क्या किया था कि फ़ौज के ज़्यादातर हिस्से को इसने ख़त्म कर दिया था और रही सही फ़ौज को इसने ये कहा कहकर पैसे देने से इनकार किया था कि फ़ौज के हुकूमत के पास उनका जो सैलरी है वो देने के लिए पैसे नहीं है। हाँ, वो अपनी सैलरी बगदाद के शहरियों से हासिल कर सकते हैं। इस तरह जो सिपाही थे उन्होंने बगदाद में लूट मार का बाज़ार गर्म कर दिया और इस चीज़ की वजह से हुआ ये कि जो बगदाद के शहरी थे, आम आवाम और फ़ौजियों के दरमियान जो ज़हनी हम आहंगी थी वो ख़त्म हो गई और उन दोनों के बीच में जो है काफ़ी हद तक दूरियां पैदा हुई। बगदाद के शहरी जो थे वो फ़ौज को अपनी बचाव का या बचाव का ज़रिया नहीं समझते थे, बल्कि वो फ़ौज से अब ख़ुद जो है वो शदीद किस्म के जो है वो डरने लगे थे या फ़ौज को वो पसंद नहीं कर रहे थे। ऐसे में जब तातारियों की तरफ से हमला हुआ तो उस दौर में जो उसकी फ़ौज थी उसने फिर भी थोड़ा बहुत मुकाबला किया और 40 दिन तक हिलाकू ख़ान ने बगदाद का मुहासरा भी किया। लेकिन 40 दिन तक मुहासरे के बाद ज़ाहिरी बात है खाने पीने की चीज़ें ख़त्म हो रही हैं और फ़ौज शहर से बाहर निकल कर मुकाबला नहीं कर पा रही। इस वजह से हलाकू ख़ान को जब उसने 40 दिन के मुहासरे के बाद जो बगदाद की दीवारें थीं चारों तरफ उन पर पत्थर बरसाने शुरू किए मंजनीक से, जिसका नतीजा ये निकला कि वो दीवारें टूट गई और उसके बाद दीवारें टूटने के बाद फ़ौरी तौर पर हुआ ये कि जो फ़ौज थी उन्होंने डट कर मुकाबला किया, लेकिन इसके बावजूद जो हलाकू ख़ान का लश्कर था उसको रोका ना जा सका। नतीजा उसका ये निकला कि हलाकू ख़ान ने तकरीबन जो है वो शहर पर कब्ज़ा कर लिया। इस शहर में तकरीबन एक हफ़्ते तक लूट मार और कत्ल गारत हुए बहुत से हज़ारों लोगों को इसने मार दिया और बूढ़ों बच्चों औरतों को बेदर्दी से कत्ल किया गया। ये कहा जाता है कि लाइब्रेरियाँ जो यहाँ की बहुत ज़्यादा अज़ीमुश्शान लाइब्रेरियाँ थीं वो जला दी गईं और तकरीबन इस कत्लेआम में 16 लाख मुसलमान मारे गए। कई रोज़ दरियाए दजला का पानी इंसानी खून की वजह से सुरख रहा। बहरहाल अब इस दौरान जो है खलीफा को भी कत्ल किया गया और हलाकू ख़ान ने इब्ने अलकमी, जिसने अपनी कमकली का सबूत देते हुए हलाकू ख़ान को दावत दी थी, उसके अलावा सबको हलाक कर दिया। इब्ने अलकमी जो कि वज़ीर था उसके जहन में था कि हलाकू ख़ान उसे कोई बहुत बड़ा ओहदा देगा, लेकिन हलाकू ख़ान ने उसे सिर्फ़ ज़िंदा छोड़ा और उसके अलावा उसको कोई ओहदा ना दिया, जिसके बाद कुछ अरसे के बाद वो ख़ुद भी मायूसी और परेशानी की ज़िंदगी गुजारते हुए जो है वो मर गया। बहरहाल इसके जो हलाकू ख़ान के जो बगदाद पर अटैक था या जो हमला था या सानह बगदाद था, ये जो था इसके बहुत जो नताइज हैं वो बहुत इम्पॉर्टेंट हैं। ये नताइज शॉर्ट क्वेश्चंस और एमसीक्यूज़ की फॉर्म में आ जाते हैं, इसलिए मैं इनको अलग से पढ़ा रही हूँ। प्लस इस क्वेश्चन के समझने से ये लॉन्ग क्वेश्चंस में ये टॉपिक इतना नहीं आता, लेकिन इस टॉपिक को समझने के बाद आपको इसके बाद का जो टॉपिक है कि बनु अब्बास के ज़वाल के असबाब वो बहुत अच्छी तरह समझ आ जाएगा, क्योंकि वो लॉन्ग क्वेश्चन में आता है। इसलिए इस टॉपिक को हम अलग से मैं पढ़ा रही हूँ। नताइज और असरात में पहले नंबर पर है अब्बासी खिलाफत का ख़ात्मा। बगदाद की तबाही के बाद अब्बासी खिलाफत का ख़ात्मा हो गया। अगरचे अब्बासी हुकूमत कमज़ोर हो चुकी थी और उसके खुलफा बराए नाम थे, लेकिन उसे सियासी और मजहबी लिहाज से अभी भी आलम इस्लाम की मरकज़ की हैसियत हासिल थी। आम मुसलमान किसी ऐसे हुक्मरान को जिसे अब्बासियों की तरफ से सनद हुकूमत हासिल ना हो कानूनी तौर पर जायज़ हुक्मरान शुमार नहीं करते थे। इस हमले से वो मरकज़ ही कमज़ोर हो गया। असल में
بنو عباس کے دور میں چھوٹی بڑی بہت سی ریاستیں قائم ہو گئی تھیں جو نیم خود مختار تھیں، لیکن ان کے جو بادشاہ تھے وہ خود کو سلطان کہلواتے تھے۔ انہوں نے اپنے آپ کو اپنے لیے کبھی بھی بادشاہ کا لفظ استعمال نہیں کیا تھا، وہ سلطان کہلواتے تھے۔ اور بادشاہ اور سلطان میں فرق یہ ہے کہ سلطان اپنے آپ کو خلیفہ کا سبارڈینیٹ یا خلیفہ کا ماتحت سمجھتا ہے، تو وہ کیا کرتے تھے، وہ باقاعدہ خلیفہ کے پاس اپنے طور پر ایک لیٹر بھیجتے تھے یا اپنی طرف سے گفٹس دیتے تھے اور ان سے اجازت لیتے تھے کہ ہم آپ کے بہاف پر یا آپ کی رضامندی سے فلاں جگہ پر حکومت کرنا چاہتے ہیں، اور خلیفہ انہیں عام طور پر یہ اجازت دے دیتا تھا۔ اور اس کے ساتھ ہی انہیں اجازت دینے کی بعد انہیں شاہی خلعت بھی عطا ہو جاتی تھی۔ آپ لوگوں کو میں نے بتایا تھا کہ شاہی خلعت اصل میں وہ گاؤن سا ہوتا تھا جو خوبصورت سا، اس پر جو ہے وہ ان کی امبرائڈری بھی ہوتی تھی اور کافی اچھی طریقے سے وہ سجا ہوتا تھا، تو شاہی خلعت بھی ان کو خلعت فاخرہ جس کو وہ کہتے تھے وہ بھی عطا کرتے تھے، اور گفٹس وغیرہ جو ہے وہ ان کی قبول کر کے ان کو ایک طرح سے سرکاری طور پر انہیں اس جگہ کا حکمران نامزد کر دیا جاتا تھا، جس کے بعد لوگ ان کی اطاعت کرتے تھے۔ اگر کسی سلطان کے پاس یہ اجازت نامہ نہیں ہوتا تھا تو عموماً وہاں کے لوگ جو ہوتے تھے وہ ان کی اطاعت نہیں کرتے تھے کہ یہ خلیفہ کی طرف سے ان کو نامزد نہیں کیا گیا، اس لیے یہ یہاں کا جائز حکمران نہیں ہے۔ اب ہلاکو خان کے حملے کی وجہ سے وہ جو مرکزیت تھی وہ ختم ہو گئی تھی۔ دوسرا تھا بغداد کی تباہی۔ بغداد کا شہر جسے اپنی عظیم الشان عمارات اور شان و شوکوں کی بدولت عروس البلاد شمار کیا جاتا تھا۔ عروس البلاد یعنی کہ شہروں کی دلہن، وہ اب ملبوں کا ڈھیر تھا۔ تاتاریوں نے 40 روز تک اسے خوب لوٹا اور لاکھوں مسلمان قتل ہوئے۔ بغداد کی تباہی دراصل تاریخ اسلام کے ایک شاندار دور کا خاتمہ تھا۔ اسلامی مرکزیت کا خاتمہ۔ صدیوں سے بغداد خلفائے عباسی کے دارالحکومت کی حیثیت سے مرکز اسلام سمجھا جاتا تھا۔ چھوٹی بڑی حکومتیں جو خلافت عباسیہ کے آخری زمانے میں قائم ہوئی نظریاتی طور پر خلافت بغداد کے ماتحت سمجھی جاتی تھی، اور وہ بھی خلیفہ کے اختیارات کو، ان میں سے کسی میں بھی ہمت نہیں تھی کہ وہ خلیفہ کے اختیار کو چیلنج کرے، چاہے وہ کمزور ریاستیں ہی کیوں نہ ہوں، وہ کبھی خلیفہ کی ریاست کو، یا طاقتور ریاستیں کیوں نہ ہوں، وہ کبھی خلیفہ کے کسی کمزور خلیفہ کے بھی اختیار کو چیلنج نہیں کرتے تھے۔ لیکن اب کیا تھا کہ بغداد اور خلافت کی جو تباہی تھی وہ دنیا اسلام کی مرکزیت کو ختم کر چکی تھی۔ کتب خانوں کی تباہی۔ اہم چیز جو اس میں بہت زیادہ ہے وہ یہ ہے کہ ہم لوگوں نے ہمیشہ پڑھا ہے کہ مسلمانوں کے جو پرانے زمانے کے مسلمان تھے انہوں نے یہ کیا، کیمسٹری میں ہمارے یہ ہیں، فزکس میں ہم لوگوں نے یہ کارنامے انجام دیے۔ وہ تمام کا تمام دور یہی والا تھا بنو عباس کے دور کا، جب یہاں کے جو یونیورسٹیاں تھیں اور یہاں کے جو مدرسے تھے، لائبریریاں تھیں، یہ بیرونی ممالک کے طلباء اور علماء کے لیے خصوصی کشش رکھتی تھیں۔ وحشی تاتاریوں کے ہاتھوں اس قسم کی تباہی یہاں پر ہوئی کہ انسان جو اسلامی جو مرکز تھا وہ تقریباً تمام کا تمام ایک بہت بڑے سرمایہ سے محروم ہوا۔ وہ سرمایہ کتابوں کی شکل میں تھا، ٹھیک ہے۔ لاکھوں کتابیں جلا دی گئیں اور اس کی راکھ دریائے دجلہ میں بہا دی گئی۔ ہارون الرشید اور مامون الرشید نے دنیا بھر سے نادر کتابیں حاصل کر کے بغداد کی لائبریریوں کی زینت بنائی تھیں، وہ سب کی سب ایک منٹ میں تباہ کر کے رکھ دی تھی اس میں۔ مصر میں عباسی خلافت کا قیام، اس کے بعد جو کچھ عرصے تک تو پوری دنیا میں کہیں پر بھی وہ خلافت کا جو سسٹم تھا، وہ دور تھا، وہ ختم ہو گیا۔ اور بغداد کی تباہی کے بعد ہلاکو خان نے دمشق میں بھی کوشش کی کہ سلطان کو 2-3 دھمکی آمیز خطوط لکھے، لیکن سلطان نے اس کا مقابلہ کیا، اور 15 رمضان 658 ہجری کو تاتاریوں کو شکست ہوئی اور اس کا بڑھتا ہوا سیلاب رک گیا۔ اچھا، یہ بھی یاد رکھیں کہ جو مصر میں خلافت تھی، فاطمی خلافت، یہ تقریباً بغداد کی خلافت کے بھی 300-350 سال بعد قائم ہوئی ہے، لیکن بہرحال کچھ عرصے تک رہی۔ لیکن یہ 300 یا 350 سال ایسے رہے جب تقریباً طاقت کی اور اقتدار کی جنگ ہی رہی۔
تصوف اور روحانیت کا رجحان، تصوف یا صوفیزم آپ اس کو کہہ لیں، صوفیزم، صوفیزم کی طرف جو ہے مسلمان جو تھے وہ ان کا رجحان ہوا۔ صوفیاء کرام میں جو اہم نام ہیں ان میں شیخ عبد القادر جیلانی تھے، جن سے فیضیاب ہو کر مسلمانوں میں اسلامی معاشرے کے قیام کا عزم نو پیدا ہوا۔ منگولوں میں اشاعت اسلام، اس تمام تباہی کا جو آخری جو ایک فائدہ آپ کہہ لیں وہ یہ ہوا کہ وہ منگول جو وحشت میں پوری دنیا میں مشہور تھے، وہ بغداد پر اٹیک اور مسلمانوں کے ساتھ ان کا جب انٹریکشن ہوا تو اسلام ان میں بھی پھیلنے لگا، اور اس طرح ہلاکو خان کی اولاد بھی مسلمان ہو گئی اور ان کی جو وحشت اور جو وحشت پن تھا اس سے دنیا کو نجات ملی۔ ہمارا لیکچر یہیں پر ختم ہوتا ہے۔ جزاک اللہ۔